أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، السماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. يا سورة الرحمن هي بڑی شان اور شوکت والی سورت ہے. اس کا اپنا ایک آہنگ ہے، ایک اس کے اندر نغمہ ہے، بار بار تکرار ہوتا ہے فبی ای آلائی ربکما تکذبان کا، جس سے ایک طرب کی کیفیت اور خوشی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے دل کے اندر. اللہ تعالیٰ کلام سے سرور حاصل ہوتا ہے. فرمایا اللہ رب العزت نے، الرحمن، وہ رحمان، اللہ کی ذات رحمان، علم القرآن، اس نے رحمان نے قرآن سکھایا، خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا. پیدا کرنا بعد میں آیا، پہلے آ گیا قرآن سکھایا. رحمان نے قرآن سکھایا، پھر بعد میں ہے اس نے انسان کو پیدا کیا. تو اس سے پتہ چلا کہ قرآن سکھانا یہ رحمان کی رحمت کی سب سے بڑی رحمت ہے. رحمان کی سب سے بڑی رحمت کیا ہے؟ قرآن سکھانا. انسان کو پیدا کرنا اس سے بھی عظیم چیز ہے، اس کو قرآن سکھا دینا، قرآن پاک کی دولت عطا فرما دینا، اس کا معنی سمجھا دینا. خلق الانسان، اس نے انسان کو پیدا کیا. علمہ البیان، اس نے انسان کو اپنی بات واضح کرنا سکھایا، بولنا اور واضح کرنا، اپنی بات کو بیان کرنا سکھایا. الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند ایک خاص نظام سے چل رہے، ایک حساب سے وہ اپنا کام کر رہے. والنجم والشجر يسجدان، اور ستارے اور درخت سب اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں، سب سجدہ کرتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں. كل قد علم صلاته وتسبيحه، اللہ رب العزت نے فرمایا ہر چیز نے اپنی عبادت اور نماز کا طریقہ جان لیا. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے لیکن تم ان کی تسبیح نہیں سمجھتے ہو. تو ہر چیز اللہ کی مطیع و فرما بردار ہے، یہی ان کی عبادت ہے. سورج نکل رہا ہے، چاند روشنی دے رہا ہے، رات اور دن ایک کے بعد دوسرا آ رہا ہے، درخت ہوا دے رہے ہیں، آکسیجن وہ فراہم کر رہے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے جس کام پر ان کو مامور کر دیا ہے تو وہ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، اللہ کے حکم کی تابع داری کر رہے ہیں، وہ اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہیں. انسان کو جس پر مقرر کیا وہ انسان بسا اوقات نہیں کرتا ہے، بلکہ ساری مخلوقات تو وہ اللہ کے حکم کی تعمیل بجا لاتی، بس انسان ہی ہے کہ جو کبھی ناشکری کر دیتا ہے، کبھی نافرمانی کر دیتا ہے. انسان کو کائنات کے تمام مخلوقات کے ساتھ ہم آہنگ ہونا چاہیے کہ سب مخلوقات اللہ کی مطیع و فرما بردار ہیں، تو میں بھی اللہ کا مطیع و فرما بردار ہو جاؤں. والسماء رفعها، آسمان کو اللہ نے بلند کیا. ووضع الميزان، اللہ نے ترازو اتاری. اللہ تطغوا في الميزان،
کہ ترازو میں کمی زیادتی نہ کرو. یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمت اور ایک نشانی اور ایک خاص علامت کے طور پر ذکر کیا. ترازو اتاری مطلب عادل کا حکم دیا اللہ تعالیٰ نے, اور عادل کرنے کے لیے ترازو اتاری. کسی بھی طرح کی ترازو ہو, ناپ کا ذریعہ ہو, تو ہر چیز کا ایک حساب ہے جس کو عادل قائم کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا. نبیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کے ساتھ ترازو اتاری, یعنی نبیوں کے ساتھ عدل کو نازل فرمایا اللہ تعالیٰ نے. یہ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا جو آج ہی آئیے, لقد ارسلنا رسلنا بالبینات, کہ ہم نے اپنے رسول بھیجے نشانیوں کے ساتھ, وانزلنا معهم الكتاب والميزان, اور ہم نے ان کے ساتھ کتاب اتاری اور میزان اتاری, ترازو اتاری نبیوں کے ساتھ. تو عدل و انصاف ایک شریعت کا اہم تقاضا ہے, عدل قائم کرنا, انصاف کرنا, یہ شریعت کا اہم تقاضا, اہم وصف. وَأَقِيمُ الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ, وزن کو عدل و انصاف کے ساتھ قائم رکھو, وزن کو بیلنس قائم رکھو, ناپ تول میں کمی نہ کرو انصاف کے ساتھ. فَلَا تُخْسِرُ الْمِيزَانَ, میزان کو یعنی ترازو کو کم نہ کرو. تو ترازو کو کم کرنا یہ بھی ہے کہ آپ نے اپنی ڈیوٹی انجام نہیں دی, تنخواہ پوری لے لی, اپنا فرض ادا نہیں کیا اور اپنا حق پورا وصول کر لیا, یہ بھی ترازو میں کمی کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ پورا تولو صحیح, اپنی ذمہ داری پوری ادا کرو. اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ تباہی کی خبر دی ہے کہ ویل للمطففین, ان کے لیے تباہی و بربادی ہو جو ڈنڈی مارتے ہیں. اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, جب اپنے لیے لینا ہوتا ہے تو پورا وصول کرتے ہیں. وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ, جب لوگوں کو ناپ کے دینا رہتا ہے یا تول کر دینا رہتا ہے تو پھر کم کر دیتے ہیں. تو اس میں جو ظاہری ناپ تول ہے وہ بھی آئے گا کہ جو لوگ ڈنڈی مارتے ہیں وہ لوگ تباہی و بربادی کے مستحق ہیں, اور جو ڈیوٹی انجام نہیں دیتے ہیں, اپنے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں اور لینے کی پوری کوشش کرتے ہیں وہ بھی اس میں آئے گا. والارض وضعها للانام, اور زمین کو اللہ تعالیٰ نے مخلوق کے لیے بچھا دیا. کتنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کو ہموار کر دیا ہے. اگر یہ ایسی ہوتی کہ چل نہیں پاتے ہم تو کیا ہوتا, حالانکہ گول ہے وہ, سائنس کی اپنی بات ہے, لیکن ہمارے لیے تو بچھی ہوئی ہے نا, ہمارے لیے تو بچھی ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کیسا بنایا ہے زمین کو ہمارے لیے. وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْأَكْمَامِ, اس زمین میں میوے اللہ تعالیٰ نے بنائے, فاکہ اتنی طرح کے میوے ہیں جن کے ذائقے الگ الگ ہیں, خوشبوئیں الگ الگ ہیں. وَالنَّخْلُ, اور خاص طور سے کھجور کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ کھجور, شگوفے والی کھجور اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے. والحب ذو العصف والریحان, دانے بنائے اللہ تعالیٰ نے جن میں بھوسا بھی نکلتا ہے, دانا اور بھوسا, بھوسے والا دانا. گیہوں ہے تو گیہوں کا پودا ہوتا ہے, گیہوں دانا بھی نکلتا ہے بھوسا بھی نکلتا ہے, بھوسا وہ جانور کو کھلا دیتا ہے انسان. اللہ تعالیٰ کی دیکھیے عدل, اللہ تعالیٰ کی حکمت کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ مغز مغز تم کھا لو, بخیل ہے انسان, وہ دانا ہی دانا ہوتا تو نہیں کھلاتا, تو کہا بھوسا تم کھا لو, جانوروں سے کہہ دیا, بھوسا کے لیے, بھوسے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے انتظام کر دیا. والحب ذو العصف والریحان, اور پتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے زمین میں پتے نکلتے ہیں, پھول نکلتے ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو اے انسان اور اے جنات تم اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے, اور بعض علماء نے کہا نشانیوں کو, کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے, اور کچھ علماء نے نعمتوں کا تذکرہ کیا کہ اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے, اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں تو ہم کس کس کو جھٹلائیں گے. ایک کو ہوا کو لے لو آپ, پانی کو لے لو, کتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ کی, کتنی نشانیاں اللہ تعالیٰ کی,
خلق الانسان من صلصال كالفخار، انسان کو کھنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا، اور خلق الجان من مارج من نار، جنات کو وہ آگ کے شعلے سے پیدا کیا. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو اے انسان اور اے جنات تم اپنے رب کی کون کون سی نشانیوں کو یا کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ رب المشرقين ورب المغربين، اللہ مشرق و مغرب اور شمال و جنوب کا رب ہے، پورب پچھم اتر دکھن یہ ساری سمتیں اللہ ہی کی ہے، وہی سب کا مالک ہے. ایسا نہیں ہے کہ مشرق کا خدا دوسرا ہے مغرب کا دوسرا ہے، سا پوری کائنات اللہ کی ہے، اللہ کی ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تم اپنے رب کی کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے؟ مرج البحرین یلتقیان، اللہ نے دو دریا بہا دیے ہیں، دونوں ملتے ہیں لیکن بینہما برزخٌ، لیکن اللہ نے اپنی قدرت سے دونوں کے درمیان ایک آڑ اور رکاوٹ قائم کر دی ہے کہ ایک دوسرے میں نہیں وہ زیادتی کرتے. مطلب یہ ٹھنڈے پانی کی میٹھے پانی کی ندیاں ہیں اور کھارے پانی کے سمندر ہیں، بعض جگہوں پر دونوں کا سنگم ہو جاتا ہے، لیکن جو سمندر ہے وہ اس میں کچھ زیادتی نہیں کرتا کہ ادھر کھاری کرتے وہ. تو اللہ تعالیٰ کی حکمت سے ہے کہ سمندر کا پانی کھاری ہے اور یہ ندیاں یہ میٹھی ہیں، اللہ کے حکم سے ہے. اور بعض جگہوں پر یہ ندیاں وہاں جا کے گرتی ہیں لیکن وہ سمندر اس میں حاوی نہیں ہو سکتا اور اس کا پانی کھاری نہیں کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کی قدرت سے ایسی آڑ اللہ نے بنا رکھی ہے کہ یہ میٹھا ہی رہتا اور وہ کھاری ہی رہتا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے؟ یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، سمندروں میں سے ہیرے اور مونگے نکلتے ہیں، لؤلؤ اور مرجان نکلتے ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے؟ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اللہ ہی کے حکم سے اور اسی کی ملکیت سے یہ کشتیاں ہیں جو دریا میں پہاڑوں کی طریقے سے چلتی ہیں، بڑی اونچی اونچی. تو تم اپنے رب کی کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے؟ کل من علیہا فان، جو بھی زمین پر ہیں وہ سب فنا ہونے والے ہیں. ویبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام، اور تمہارے رب کی ذات باقی رہے گی جو جلال اور عزت والی ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نشانیوں کو اے انسان اور اے جنات جھٹلاؤ گے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض احادیث میں روایت کیا گیا ہے کہ جناتوں کے سامنے یہ سورت پڑھی تو وہ جب بھی یہاں آتے تھے فبأي آلاء ربكما تكذبان تو وہ کہتے تھے لا بأي آلائک ربنا لا نكذب، نہیں اللہ تیری کسی بھی نعمت کو ہم نہیں جھٹلاتے، تیری کسی بھی نعمت کو نہیں جھٹلاتے. تو آدمی اپنے سر سے اپنے دل سے اس بات کو محسوس کرے کہ ہم اللہ کی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، سب کا اقرار کرتے ہیں، سارے احسانات ساری نشانیاں ہم دیکھ رہے ہیں ان کو مانتے ہیں. یسألہ من فی السماوات والأرض، زمین و آسمان کی ساری چیزیں اللہ کی محتاج ہیں اور اللہ کی فقیر ہیں. کل یوم ہوا فی شأن، اللہ تعالیٰ ہر دن اپنے نئے نئے معاملات ظاہر فرماتا ہے، فقیر کو غنی کر دیتا ہے اور غنی کو فقیر کر دیتا ہے، بیمار کو تندرست کر دیتا ہے، تندرست کو بیمار کر دیتا ہے، حاکم سے حکومت چھین لیتا ہے اور رعایا کو حاکم بنا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر دن نئے نئے کرشمے اپنے دکھاتا ہے. کل یوم ہوا فی شأن، یہ زمانہ پلٹتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کا نظام اور اللہ کے امور بدلتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے حکومت دے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے چھین لیتا ہے، جب چاہتا ہے کسی کو عزت بخش دیتا ہے، جب چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں سب ہے، زندہ کو مردہ کر دیتا ہے، مردہ کو زندہ کر دیتا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ؟
سنفروغ لکم ایوہ الثقلان، اے انسان اور اے جنات، ایک دن ہم تمہارے لیے فارغ ہوں گے، کیسی دھمکی ہے، تمہارا حساب لیں گے، آج تو تم کو مہلت دے رکھی ہے جو چاہے کرو، ایک دن ہم تمہارا حساب لینے کے لیے فارغ ہوں گے. اللہ کو فارغ ہونے کی کیا ضرورت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تمہارا حساب لیں گے اچھی طرح سے. یاد رکھنا، ابھی تو موقع ملا ہوا ہے، پھر تمہیں موقع نہیں ملے گا، تمہیں حساب دینا پڑے گا، ہمارے سامنے آنا پڑے گا. ہم حساب عدل کی کرسی پر جلوہ افروز ہوں گے اور تم سامنے کھڑے ہوں گے، پھر اس وقت کیا ہوگا تمہارا. ہم تمہارے لیے فارغ ہوں گے اے انسان اے جنات. ربی ایالا ربکما تکذبان، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے. یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض، اے انسان اور جنات، اگر تم آسمان و زمین کے کناروں سے کہیں بھاگ سکتے ہو، جو اللہ کی کائنات ہے، اللہ کی ملکیت سے بھاگ کر کہیں دوسری جگہ چلے جاؤ تو جاؤ. لا تنفذون الا بسلطان، تم جا نہیں سکتے، اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے سب کچھ، تمہارے پاس کچھ اختیار نہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ. پھر اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے جہنم کا بھی ذکر فرمایا اور جنت کا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم بھی بنائی ہے اور جنت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنائی. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور اس کی نشانیوں پر ایمان رکھنے کی اور اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ علیہ وسلم.